अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे ऑस्मो रेगुलेशन इन एनिमल, यानी मुख्तलिफ जानवरों में मुख्तलिफ तरीके से ऑस्मो रेगुलेशन का प्रोसेस होता है। वो जानवर जिसमें बॉडी फ्लूइड एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के आइसोटोनिक हो, यानी जिसका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम हो या इक्वल हो, उस ऑस्मो रेगुलेशन के उस टाइप को हम ऑस्मो कन्फर्मर कहते हैं। यानी जितना वाटर एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में एक्सक्रीट होता है, यानी खारिज होता है, उतना ही एक्सटर्नल इन्वायरमेंट से वाटर जिस्म के अंदर दाखिल होता है, तो उसको हम ऑस्मो कन्फर्मर कहते हैं। यानी इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर लॉस होता है और उतना ही वाटर का मकदार जिस्म के अंदर दाखिल होता है, उसको हम ऑस्मो कन्फर्मर कहते हैं। उसके बाद आता है ऑस्मो रेगुलेटर, यानी ये जिस्म यानी बॉडी फ्लूइड का एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के साथ आइसोटोनिक नहीं है। यानी दोज एनिमल हुज बॉडी फ्लूइड इज नॉट आइसोटोनिक टू एक्सटर्नल इन्वायरमेंट, यानी ये वो प्रोसेस है ऑस्मो रेगुलेटर का जिसमें इक्वल अमाउंट ऑफ गेन और लूज नहीं होता। यानी जितना वाटर एक्सक्रीट होता है उतना गेन नहीं होता। यहाँ हम पढ़ते हैं एनिमल यानी जब साल्ट का मकदार कम हो तो उसे हम हाइपोटोनिक कहते हैं। यानी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में अगर साल्ट का मकदार कम हो तो उसे हम हाइपोटोनिक कहते हैं। हाइपोटोनिक यानी साल्ट की मकदार का कम होने से जिस्म के अंदर वाटर इंटर होता है। यहाँ पर यानी एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में जब साल्ट का मकदार ज़्यादा हो तो उसे हम हाइपरटोनिक कहते हैं। तो उस सूरत में जिस्म से वाटर एक्सक्रीट होता है। यानी इस सूरत में जब साल्ट कम हो तो उस सूरत में जिस्म के अंदर वाटर इंटर होता है। जब साल्ट की मकदार एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में ज़्यादा हो तो उसे हम हाइपरटोनिक कहते हैं। हाइपरटोनिक की सूरत में एनिमल की बॉडी से वाटर रिलीज होते हैं। ये मैं यहाँ मेरीन लाइफ और फ्रेश लाइफ के थ्रू समझाऊंगा कि किस तरह यानी हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक का प्रोसेस होता है। यहाँ आते हैं मेरीन लाइफ यानी समंदरी ज़िंदगी। यहाँ पर हम फिशेस को डिस्कस करते हैं। यानी मेरीन लाइफ तो हर कोई जानता है, समंदर का पानी त्रुष होता है, जिसकी वजह से वहाँ जो मछलियाँ होती हैं, यानी समंदर की मछलियाँ आम तालाबों में ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, क्योंकि उसका सिस्टम मेरीन लाइफ को अटेंड यानी मेरीन लाइफ के लिए होता है। जबकि फ्रेश लाइफ वाले फिशेस वो फिर मेरीन लाइफ में ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, क्योंकि उसका सिस्टम उस तरह नहीं होता कि वो मेरीन लाइफ में ज़िंदगी गुजार सके। आते हैं यानी मेरीन लाइफ यानी ये वो ज़िंदगी है जहाँ पर साल्ट की मकदार ज़्यादा होती हैं, जबकि प्योर वाटर की मकदार कम होती हैं। यहाँ एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में साल्ट ज़्यादा होती हैं, यानी हाइपरटोनिक होते हैं। यहाँ एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में हाइपरटोनिक यानी साल्ट की ज़्यादा होने की वजह से फिश के अंदर भी साल्ट की मकदार ज़्यादा होगी। यानी ये मछलियाँ भी साल्ट से बेजार होती हैं, यानी साल्ट को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं, क्योंकि वो साल्ट इतनी ज़्यादा होती है जो उसके जिस्म को नुकसान पहुंचा सकती है। यानी यहाँ साल्ट कम है, यहाँ एक्सटर्नल इन्वायरमेंट में साल्ट की मकदार ज़्यादा है। तो कम से ज़्यादा की तरफ किसी चीज़ को फैलाना या निकालने के लिए जो प्रोसेस होता है उसे हम एक्टिव कहते हैं। यानी एक्टिवली प्रोसेस के लिए एनर्जी दरकार होती है। जहाँ भी एक्टिवली प्रोसेस होता है उसके लिए एनर्जी नीड होती है, यानी इसके लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। अगर एनर्जी ना हो तो एक्टिवली प्रोसेस अच्छी तरीके से नहीं होती। यानी जब ज़्यादा से कम की तरफ आती है, यानी डिफ्यूजन में एनर्जी की दरकार नहीं होती, जबकि एक्टिवली में एनर्जी की दरकार होती है,
کیونکہ یہاں سالٹ کم ہے ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے مقابلے میں، یعنی ایکسٹرنل انوائرمنٹ میں سالٹ کی مقدار زیادہ ہے، تو ایکٹیولی طریقے سے یہ اپنے جسم سے سالٹ باہر نکالے گا، یعنی انرجی خرچ کرے گا، جس کے نتیجے میں سالٹ اس کے جسم سے باہر آ جائے گا. کہاں پر؟ ایکسٹرنل انوائرمنٹ میں، یعنی ہائپرٹونک میں. ہم پڑھتے ہیں یہاں ایک ٹرائی میتھائل امائن آکسائڈ. کچھ مچھلیاں ایسی ہوتی ہیں جن کے اندر یہاں سالٹ ہائپرٹونک ہوتے ہیں، یعنی ہم نے پہلے والے میں یہ پڑھا تھا کہ یہاں سالٹ ہوتی ہے یعنی ہائپرٹونک ہوتی ہے، سالٹ کم ہوتی ہے ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے مقابلے میں، جبکہ کچھ مچھلیاں ایسے بھی ہوتی ہیں جس کے اندر سالٹ اتنے زہریلے ہوتے ہیں جسے ہم ہائپرٹونک کہتے ہیں، یعنی ایکسٹرنل انوائرمنٹ کے مقابلے میں وہ ہائپرٹونک ہوتے ہیں، یعنی زیادہ ہوتے ہیں، جو کہ ٹاکسک ہوتے ہیں یعنی زہریلا ہوتے ہیں. تو ٹرائی میتھائل امائن آکسائڈ اس سالٹ کے ساتھ، جو کہ ہائپرٹونک سالٹ ہے، یعنی جو کہ فش کے کچھ مچھلیوں کے اندر ہوتے ہیں جو کہ اس کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں، یعنی ٹرائی میتھائل امائن آکسائڈ اس ہائپرٹونک سالٹ کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں، جو اس کی ٹاکسیٹی کو کم کرتے ہیں. یعنی اگر یہ اٹیچ نہ ہو تو یہ مچھلی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، یعنی سالٹ، کیونکہ یہ اتنے زہریلے ہوتے ہیں، ٹاکسک ہوتے ہیں. کڈنی، یعنی آج ہم پڑھتے ہیں میرین لائف میں مین پوائنٹ جو کہ میرین لائف کے متعلق ہے، یعنی فش کے متعلق. کڈنی ایکسکریٹ تھرو گل، یعنی جو سالٹ ہوتے ہیں وہ مچھلیاں گل کے تھرو اپنے جسم سے باہر نکالتے ہیں. سالٹ ایکسکریٹری گلینڈ، یعنی سالٹ ایکسکریٹری گلینڈ بھی مچھلی کے اندر ہوتی ہے، جو کہ مدد دیتی ہے سالٹ کو فش کے باڈی سے باہر نکالنے میں. تیسرا آتا ہے ٹرائی میتھائل امائن آکسائڈ. یہ تو میں نے بتا دیا کہ وہ اس کچھ مچھلیوں میں ایسے زہریلے یعنی ہائپرٹونک سالٹ ہوتے ہیں جو کہ مچھلی کو اکیلے نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو جب ٹرائی میتھائل امائن آکسائڈ اس کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے تو اس کی ٹاکسیٹی کو کم کرتا ہے. constantly lose water from hypotonic to hypertonic، یعنی مسلسل، یعنی یہاں پر پیور واٹر جو کہ ہائپوٹونک ہے، یہاں فش کے اندر صورتحال کو ہائپوٹونک کہتے ہیں، کیونکہ یہاں سالٹ کم ہوتی ہے بنسبت ایکسٹرنل انوائرمنٹ کی. یہاں کانسٹنٹلی واٹر مچھلی کے جسم سے باہر ہائپرٹونک انوائرمنٹ یعنی ایکسٹرنل انوائرمنٹ میں خارج ہوتا ہے. اس کے بعد آتا ہے کنسنٹریٹڈ یورین، یعنی یہ مچھلی جب سالٹ کو ایکسکریٹ کرتا ہے تو وہ سالٹ کو کنسنٹریٹڈ یورین کی شکل، یعنی گاڑے یورین کی شکل میں، یعنی جس میں سالٹ کی مقدار زیادہ ہوتی ہے اس شکل میں یہ خارج کرتے ہیں. دوسرا آتا ہے فریش لائف، یعنی فریش لائف وہ زندگی ہے جیسے کہ تالاب، یعنی وہاں پر ترش پانی کی کمی ہوتی ہے جسے ہم فریش لائف کہتے ہیں. فریش لائف کہتے ہیں یعنی جس میں واٹر کی تعداد زیادہ ہو، پیور واٹر کی تعداد زیادہ ہو مگر سالٹ کی مقدار بہت کم ہوتی ہیں. یہاں ایکسٹرنل انوائرمنٹ میں واٹر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے بنسبت مچھلی کے، یعنی مچھلی میں یعنی یہاں پر پیور واٹر زیادہ ہوتی ہیں اور سالٹ کم ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے واٹر مچھلی کے جسم کے اندر ہر وقت داخل ہوتا ہے، جو کہ یہاں مچھلی کو سالٹ کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی یہاں سالٹ کم ہے، یہاں پھر سالٹ کی ضرورت ہے، وہاں پر سالٹ زیادہ تھی، پیور واٹر کی کمی تھی. وہ پیور واٹر وہ اسٹور کرنے کی کوشش کرتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ سالٹ یعنی سالٹ اسے باہر مثال ایکسکریٹ کرتا ہے. یہاں پر سالٹ کی مقدار کم ہے، یہاں پیور واٹر کی تعداد زیادہ ہے. پیور واٹر
کانسٹنٹلی یہاں سے سالٹ باہر نکالنے کی کوشش کرے گا. یعنی آسموٹک فلڈنگ یعنی ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے بار بار واٹر فش کے جسم میں داخل ہوگا جو کہ ایک سیلاب کی شکل اختیار کرے گا. یعنی وہ ہر وقت سالٹ کو باہر نکالنے کی کوشش کرے گا. سالٹ ڈیمانڈ فل بائی فوڈ کنٹیننگ سالٹ یعنی جب کہ ہم کہتے ہیں کہ فریش لائف میں سالٹ کی کمی ہوتی ہے. سالٹ کی کمی کو کیسے یعنی مچھلی پوری کرتی ہیں. مچھلی خوراک کھاتی ہے, خوراک میں موجود سالٹ ہوتی ہے یعنی وہ اس سالٹ سے اپنی ضروریات پوری کرتی ہیں. پھر اس کے بعد آتا ہے ایکٹیولی ریمووز واٹر یعنی ہر وقت یعنی جب ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے مچھلی کے اندر واٹر داخل ہوگا تو وہ کانسٹنٹلی اپنے جسم سے واٹر کو باہر نکالے گا. پروڈیوس ڈائلیوٹ یورین یعنی وہاں کنسنٹریٹڈ یورین تھا, یہاں ڈائلیوٹ یعنی کیونکہ یہاں سالٹ کی کمی ہے جس کی وجہ سے یہ مسلسل ڈائلیوٹ یورین کی شکل میں واٹر کو اپنے جسم سے باہر نکالے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ ٹاپک اچھی طرح سے یاد آ چکا ہوگا. اگر آپ کو میرا لیکچر اچھی طرح سے یاد آیا یا سمجھ آیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. گڈ بائے.